बैठ जाओ तुम वहां पे, बैठो, नंगे सर बैठ क्या करने आया तुम? बैठो तुम वहां पे, मेरी बात सुन। क्या तुम्हारी बात सुनो? बैठो तुम, क्या बैठे? बैठ जाओ तुम। ये क्या कवाली की महफिल है? कवाली की महफिल है? ऐसे जलील नहीं किया जाता। कवाली की महफिल है ये? मुफ्ती साहब, कवाली है ये? कवाली थी वो, ऐसे जलील नहीं किया जाता है। बैठे हुए थे, कवाली थी वो, कवाली थी वो, नहीं वो कवाली थी वो। कवाली में आप तो रुके हुए थे। बैठ जाओ सब, बैठ जाओ सब, बस भाई इस्लाह करने के लिए बैठा हुआ हूँ। बैठ जाओ, बैठ जाओ। नहीं वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, जो कुछ हुआ वो गलत है, नहीं है। हाँ हाँ, क्या यहाँ तो नाच को सुनना चाहता है वो? नाच को सुनेगा वो, नाच को सुनेगा, नाच को सुनाओ। दीनी मजलिस में नाच कराओगे तुम? बैठ। यूट्यूब चैनल के नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी आपने ये वीडियो देखी कि मुफ्ती शहरयार और कफील अंबर और शब्बीर बरकाती की जो बहस हुई, और इस बात पे किस बात पे बहस हुई आपको पता है कि शब्बीर बरकाती का जो अंदाज है नात पढ़ने का, ये सबको पता है कि वो बस लफ्ज़ अली को अली अली इतना कहते हैं कि लोग झूमते झूमते हैं, बल्कि लोगों का जिस्म भी झूमने लगता है। ऐसे लगता है कभी कभी कि वो डांस कर रहे हों। तो ये मुफ्ती जो शहरयार हैं, ये ज़य्यद आलिम हैं, और ये नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की महफिल के आदाब को समझते हैं। उनके वो ये गवारा नहीं हुआ कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल की ऐसे बेअदबी की जाए, लिहाजा उन्होंने उनको उसी वक्त उनकी इस्लाह की। एक तरह से देखें कि वो उन्होंने उनको जलील किया, तो ये मुफ्ती साहब ने उनको जलील किया, ये सही किया कि नहीं किया, यही बात बरेली के एक ज़य्यद मुफ्ती साहब उनको जवाब देते हैं। आप समाज फरमाएं वो क्या कहते हैं। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। खैरियत से हज़रत गजाली बोल रहा हूँ। अच्छा अच्छा, ठीक है। हाँ, अल्लाह के एहसान अज़ीम है। और तबीयत वगैरह सही है हज़रत? जी जी, अल्लाह करो। माशाअल्लाह। बरेली शरीफ में ही है? हाँ, बरेली शरीफ में। अच्छा, वक्त है ना हज़रत? ज़रा 2 मिनट का कुछ अर्ज करना था हज़रत। जी जी, बताइए। मैं हज़रत अर्ज ही कर रहा था, वो अभी एक मसला हुआ है आज सोशल मीडिया पे, शायद आपने देखा हो। वो पूर्णिया के इलाके में एक जलसे में शहरा साहब और शब्बीर बरकाती और कफील अंबर भाई ये लोगों के ताल्लुक से, तो मैं पूछना कुछ ये चाह रहा था हज़रत, जैसे सोशल मीडिया पर लोग हर तरह के पोस्ट कर रहे हैं। कुछ लोग उनके मुफ्ती शहरयार साहब के खिलाफ पोस्ट कर रहे हैं, कुछ लोग उनके खिलाफ पोस्ट कर रहे हैं शब्बीर भाई और कफील भाई के ताल्लुक से। तो कुछ लोग मुझसे कह रहे थे, पूछ रहे थे कि आपका क्या कहना है। तो मैंने कहा मैं कम इल्म आदमी क्या कह सकता हूँ उसके बारे में। तो मैंने सोचा कि फ्री हूँ, थोड़ा सा मुफ्ती साहब से बात करूँ अगर फ्री होंगे। तो अर्ज़ ये थी हज़रत कि ये मुफ्ती साहब ने जो मिंबर शरीफ पे जो इन लोगों की इस्लाह की है, इसके ताल्लुक से पूछना चाह रहा था। चूँकि लोग कुछ ये कह रहे हैं ना कि वो कहने की क्या ज़रूरत थी वहीं पर, और वो भी मोमिन है, उसका दिल टूट गया, इस तरह से हज़रत बात कर रहा, तो पूछना चाह रहा था। फरमाया हज़रत। ये ऐसा ना, सोशल मीडिया के जरिए मुझे तो कुछ खबर मिली है, मुझे भी कुछ अहबाब ने और भी क्लिप वगैरह भी भेजी है जी, और क्योंकि मैं थोड़ा मसरूफ था तालीम में, जी मैंने बहुत ज्यादा उस पर ध्यान नहीं दिया। जी, तो उसमें असल मामला क्या हुआ है, कुछ मुझे थोड़ा सा बताएं, क्या मामला हुआ वहाँ, तो मैं उसके बाद बात को जवाब दूं। मामला हजरत वो मतलब वो शब्बीर भाई जो उनका अपना अंदाज है वो पढ़ते हैं, वो मतलब डिले के जरिए पढ़ते हैं। तो उसमें वो जिस तरह से वो पढ़ते हैं तो एक समझ लीजिए कि लोग झूमते हैं। मैं ये तो नहीं कह सकता भाई कि उसमें लोग नाचते हैं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि झूमते हैं लोग। तो वो मतलब वो बशक्ले मतलब वो ऐसे समझ लिए थोड़ा सा झूमते हैं तो कूदते हैं, थोड़ा ज्यादा भी हो जाता है, पैसा लुटाते हैं, तो वही सब हो रहा होगा। तो हालांकि वो उसमें तो वीडियो में तो हजरत नहीं है, लेकिन वीडियो में तो वही है, मौलाना शहरयार साहब आए हैं और वो सब जो है इस्लाह कर रहे हैं, डांट रहे हैं उन लोगों को, बस वही है। तो उसके ऊपर वो जो है मैं जानना चाह रहा था हजरत। हाँ, बस यही है। देखिए, पहली बात तो ये है कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो मदहो सताइश और आपकी जो नात खानी है, जी, ये एक कार सवाब है और इबादत का काम है। माशाअल्लाह। आला हजरत इमाम अहले सुन्नत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खुद ये इरशाद फरमाया कि मैंने नात खानी कुरान और हदीस से सीखी है। माशाअल्लाह। तो इसका मतलब ये है कि सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मदो सताइश और आपकी तारीफ और सना खानी
جی یہ قرآن و حدیث میں موجود ہے، یہ ہم اچھی طرح جانتے ہیں، ماشاء اللہ. اور یہ وہ کام ہے جو ہمارے اسلاف کرتے چلے آئے ہیں، جی ماشاء اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اس فعل کو پسند بھی فرمایا ہے حضرت جی. حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے. جی تو خود ایک حدیث پاک جس کی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں، اور اس کا جملہ ہے کہ ان اللہ تعالی یؤید ان جبریل یؤید حسان ابن ثابت، کہ حضرت جبریل امین جو ہے وہ حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تائید کرتے رہیں گے. حضور نے فرمایا کہ حسان کی تائید جو ہے وہ جبریل کرتے رہیں گے. اور ایک جگہ ہے ان اللہ تعالی یؤید حسان ابن ثابت بروح القدسی، ماشاء اللہ. کہ اللہ تعالیٰ جبریل کے ذریعے حسان ابن ثابت کی تائید فرماتا ہے. ما نافہ عن رسول اللہ او فاخرہ، جب تک کہ وہ حضور علیہ السلام کی نعت پڑھ کر ان کا دفاع کرتے ہیں اور ان کی طرف سے ناز بھری باتیں عرض کرتے ہیں، ماشاء اللہ. یعنی سرکار علیہ السلام کی شان بیان کرتے ہیں. تو یہ ایک بہت اچھا فعل ہے، جی جی اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی لیکن یہ چیز ذہن میں رہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو نعت خوانی ہے اس کے کچھ آداب بھی ہیں. بے شک بے شک بے شک. ان آداب کا پاس و لحاظ رکھنا اور اس کا دھیان دینا یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے. جی بڑی معذرت کے ساتھ مجھے کسی سے کوئی قلبی جلن یا کوئی اختلاف نہیں ہے ذاتی طور پر، جی لیکن جہاں تک آپ نے جن موصوف کا نام لیا نعت خوانی کے حوالے سے، جی ان کا جو انداز نعت خوانی ہے وہ نہایت ہی غیر مناسب ہے. اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں وہ شاید پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں اور تلفظ بھی نہیں جانتے ہیں. ان ساری چیزوں کا جو تلفظ کا طرز ہوتا ہے جی وہ ان کو معلوم بھی نہیں ہے. جی ہم جس کام سے جڑے ہوئے ہیں جی یہ بھی یاد رہے کہ اس کام سے جڑنے کے بعد اس کے ضروری مسائل کا علم ہمارے لیے لازم و ضروری ہے. بے شک بے شک. ممبر رسول پر چڑھنے کا حق اسی کو ہے جو ممبر رسول کے آداب جانتا ہے. جی بے شک بے شک. جب تک ہمارے احباب نے ممبر رسول مانا تب تک اس کا پاس و لحاظ رکھتے رہے، بے شک. لیکن جب سے اس کو اسٹیج کر دیا جی تب سے یہ سارے حالات دیگر کو ہو گئے ہیں. جی جی بے شک. اور کچھ ایسے ناطقہ ہیں اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، ان میں یہ بھی شامل ہیں جی کہ جن کی نعت خوانی کے بعد عوام کے اندر ایک ہوڑدنگ مچتی ہے، ہاں جی اور عجیب قسم سے وہ ہماری قوم نوجوان قوم جو ہے وہ اچھل کود کرنے لگتی ہے جو بالکل آداب نعت خوانی کے سراسر خلاف ہیں. جی جی اور یہ تو ایسی محسوس ہوتا ہے کہ جیسے ہماری قوم پہلے کیا کرتی تھی، پہلے طوائف پر پیسہ لٹاتی تھی اور ان کے اور ناچ گانے پر رقص و سرود کرتی تھی. جی اب اس کے بعد میں ہمارے کچھ ایسے شعراء ہیں جنہوں نے اس کی روح کو پتہ نہیں جان لیا ہے، پکڑ لیا ہے، جی کہ وہ پہلے بھی ناچتی تھی، رقص کرتی تھی. جی ہم کہتے ہیں جھومنے کا یہ طرز نہیں ہوتا ہے جی کہ آپ ہاتھوں میں رومال لے کر کے اچھل کود کریں، جی لفظ علی علی بول کر کے ادھر پیسہ لٹایا جا رہا ہے اور ادھر جو ہے جسم کو تھرکایا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں آداب نعت خوانی کے سراسر خلاف ہیں. جی سمجھ گئے؟ جی یہ طرز جو بھی اختیار کرتا ہے، یا پھر جو میں تو نہیں جانتا اس کو کیا کہتے ہیں، ڈبی کے ذریعے جو لوگ پڑھتے ہیں جی اس میں ایسی آواز پیدا کر دیتے ہیں، گونج پیدا کر دیتے ہیں جس سے میوزک کی آواز پیدا ہوتی ہے. جی تو ایک تو یہ ناجائز و حرام ہے. جی حضرت. بھئی سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی مدح و ستائش حضور کی تعریف ہے تو دنیاوی لہو و لعب سے بالکل صاف ستھری ہونا چاہیے. بے شک بے شک بے شک نعت خوانی آپ سنجیدگی سے کریے، بے شک. نعت پاک آپ پڑھیے، سنجیدگی سے پڑھیے، جی جو پڑھنے کا سلیقہ ہوتا ہے. جی جی بے شک سمجھ گئے آپ؟ بھئی اسلام کو ہم مانتے ہیں بے شک. اور اسلام میں دوسروں کی مشابہت، فساق فجار کی مشابہت سے ہمیں روکا گیا. اب آپ بتائیے، آپ کو معلوم ہوگا کہ حضور علیہ السلام نے امامہ شریف باندھنے کے لیے ٹوپی کو لازم کیا تاکہ ہمارا امامہ یہودیوں کے امامے کے مشابہ نہ ہو. حضور علیہ السلام نے محرم الحرام میں 10 یعنی یوم عاشور کا جو روزہ ہوتا ہے اس میں آپ نے فرمایا کہ نہیں 9 کا بھی رکھو تاکہ یہودیوں کے ساتھ مشابہت نہ ہو. اور من تشبہ بقوم فہو منہم. تو یہ ساری چیزیں ہیں. حضور علیہ السلام کی نعت خوانی اس انداز سے کیجیے کہ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو نکلیں، لوگ سنجیدگی سے بیٹھ کر کے سنیں. یہ کیا ہوتا ہے کہ شور و غل کیا جائے. جی
ایک بات چیز اور سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ جی جی میں سمجھ گیا. ایک چیز اور عرض کرنا چاہ رہا تھا حضرت، وہ کئی لوگوں نے یہ جو ہے مجھ سے کہا، میرے کلوز سرکل کے بھی دوستوں کا بھی یہ سوال تھا کہ مفتی صاحب کو وہیں اصلاح نہیں کرنی چاہیے تھی، وہاں جو ہے انہوں نے اسٹیج پہ ہی جو ہے ساری باتیں کہہ دی، قیام گاہ پہ لے جا کے کہہ دیتے. اس کے بارے میں حضور میں پوچھنا چاہ رہا تھا کچھ. ٹھیک ہے، میں ایک بات عرض کرنا چاہوں گا کہ میں یہ جذباتی جملوں سے بہت زیادہ متاثر نہیں ہوتا. جی حضرت. موصوف کو یہ انداز اختیار کیے ہوئے عرصہ دراز ہو گیا، جی اور شاید مولانا شہریار صاحب سے پہلے بھی بہت سارے افراد نے ان کے انداز نعت خوانی کا رد کیا ہے. جی سمجھے کہ نہیں سمجھے؟ جی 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 اور وہ انداز آپ عرصہ دراز سے لے کر چلے آ رہے ہیں. چونکہ آپ کو معلوم ہے کہ قوم ہمارا یہی انداز پسند کرتی ہے، اور ہماری نظر کہاں ہے، اس کی نظر کہاں ہے، وہ سب لوگ جانتے ہیں. میں کسی کے دل پر فیصلہ نہیں کر رہا ہوں، جی ظاہر کو دیکھ کر کے فیصلہ کر رہا ہوں. جی بات سمجھے کہ نہیں سمجھے آپ؟ جی جی تو جہاں تک مسئلہ ان کے انداز نعت خوانی کا ہے، تو جس طریقے سے محفل میں مجمع عام میں بد نظمی پیدا ہوئی ہے، جی تو اس کی اصلاح کسی کونے میں بیٹھ کے نہیں کی جائے گی. اصلاح بھی وہی مجمع عام میں ہونا چاہیے، تاکہ قوم کو بھی معلوم ہو کہ تم نے جو کیا ہے یہ طریقہ صحیح ہے کہ غلط ہے. ہم کو کونے میں بھائی لوگ بڑے آسانی سے، عام طور سے وہ لوگ بولتے ہیں کہ جو فقہ کی زبان جانتے ہی نہیں. جی بھائی ظاہر سی بات ہے، جو جرم کھل کے کرو گے تو اس کی توبہ بھی کھل کے ہوگی، جی جی جو جرم چھپ کے کرو گے اس کی توبہ بھی چھپ کر ہوگی. اب تم نے پورا منبر رسول کا مزاج بگاڑ دیا جی جی ہے نا، اور عوام کے اندر عجیب تھرکنے والی کیفیت پیدا کر دی، تو اصلاح کے کمرے میں جا کے کی جائے گی. ہاں جی بالکل بالکل یہ کہاں کا طرز ہے آپ کے پاس؟ بالکل. اچھا یہ آپ نے کہاں سے سیکھا؟ جی حضور، وقت ہے ایک چیز اور پوچھنا تھی حضرت ذرا. جی جی وہ کفیل بھائی نے جو کہا نا کہ مفتی صاحب کو جب پتا تھا کہ شبیر برکاتی صاحب آ رہے ہیں تو آپ کو یہاں آنا ہی نہیں چاہیے تھا، اس کے تعلق سے بھی کئی لوگوں نے مجھ سے کہا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ان کا جملہ بالکل بے وقت اور غیر مناسب ہے. اچھا یہ بتائیے مجھے، جی آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ مثال کے طور پر مجھے کسی نوکری میں جانا ہے جی تو میرے پاس سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے نا. بالکل بالکل بالکل. سرٹیفکیٹ میرے پاس نہیں ہوگا تو مجھے نوکری نہیں ملے گی. جی اسی طریقے سے ممبر پر آنے کے لیے انہی لوگوں کی اجازت ہے جن کے پاس ممبر پر آنے کا سرٹیفکیٹ ہے علمی طور پر، بے شک بے شک جن کو شریعت نے بیٹھنے کی اجازت دی ہے. بے شک. سمجھ گئے آپ؟ جی بالکل. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو طرز موصوف کا رہا، جی یا موصوف جیسے حضرات چاہے وہ نظما ہو یا شعرا ہوں، جی اگر شرعی اعتبار سے دیکھا جائے تو بہت سارے ایسے افراد ہیں کہ جو ممبر پر بیٹھنے کے لائق ہی نہیں ہے، جن کی داڑیاں کٹی ہوئی ہیں. جی جی سمجھ گئے نا، جن کا طرز حیات بہت زیادہ دیگرگوں ہے، تو وہ تو شریعت ان کو بیٹھنے کی اجازت بھی نہیں دیتی ہے. لیکن بہرحال وہ ان کا اپنا حال ہے، ہم انفرادی طور پر کسی پر حملہ نہیں کر رہے ہیں، جنرل بات بول رہے ہیں. جی حضرت. دوسری بات یہ ہے کہ ممبر پر اگر پڑھے لکھے لوگ نہیں آئیں گے تو جاہل آئیں گے. یہ کہنا کہ ان کو پتا تھا کہ مطلب وہ نہیں آنا چاہیے، اس کا مطلب تو پھر یہ ہے کہ تم ممبر کو پوری طریقے سے جاہل لوگوں کے ہاتھ میں دینا چاہتے ہو، اور ایسے لوگوں کے ہاتھ میں دینا چاہتے ہو جو قوم کو بالکل پوری طریقے سے رقص و سرود کی جو ہے وہ اس کے مزاج میں ڈھال دیں. یہ کیا مطلب ہوا؟ عربی ممبر رسول عالم ہی کا ہے، مبلغ کا ہے، مصلح کا ہے، نعت خواں کا بھی ہے، مگر ایسا نعت خواں ہونا چاہیے جس کو نعت پڑھنے کا سلیقہ ہو، جس کے اندازے ثنا خوانی سے لوگوں کے دلوں میں ایک محبت بھی پیدا ہو، اور بڑی سنجیدگی کے ساتھ متانت کے ساتھ وہ نعت خوانی کر رہا ہو. ماشاءاللہ. تو یہ تو کہنا کہ بھئی جو اس کا حق ہے، جس کا حق ہے وہ تو آئے گا نا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان کو معلوم تھا کہ مولانا صاحب آ رہے ہیں اور وہ جو ہے اصلاح کرنے کی طرف مائل ہو جاتے ہیں تو وہ خود ہی نہ آئے، اور اگر آ ہی گئے تھے تو کم سے کم انداز اپنا بدل لیتے. وہاں ممبر رسول پہ علماء بیٹھے ہوئے ہیں، اہل علم بیٹھے ہوئے ہیں، تم نے سب کو جاہل اور گنوار سمجھ لیا ہے. بھائی اس طریقے سے ہڑدنگ ہوتی ہے. دیکھیے میں بھی اسٹیجوں پر اسٹیج کی دنیا سے، جو لوگ دنیاوی اعتبار سے اسٹیج بولتے ہیں، حالانکہ وہ ممبر رسول ہے، میں بھی ممبر رسول کی دنیا سے جڑا ہوا ہوں. جی بات سمجھ گئے نا؟ ہاں بالکل. جی حضرت. ہاں، اس لیے میں بھی حالات کو جانتا ہوں. یہ سراسر غلط حالات ہیں، اور اہل سنت والجماعت کا غلام غوث بھائی بہت زیادہ نقصان ہو رہا ہے. یہ ساری آڈیوز ویڈیوز وغیرہ غیر مقلدین وہابیہ لیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ ہے سنیوں کا اسٹیج، یہ آپس میں اختلاف ہو رہا ہے. سمجھ گیا؟ دوسری بات یہ ہے کہ آج بدعقیدہ حد درجہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں. رافضیت ہے،
नीम अफजियत है, गैर मुकल्लिदियत है, वहाबियत है, ये जो ऐसे नातखानों को बुला करके घंटों घंटों पूरी तरीके से महफिल को जो है वो अजीब कैफियत में ढाल दिया जाता है, जी और उसके बाद फिर बिल्कुल जब इंसानों की अक्लें काम करना छोड़ देती है तब खतीब को लाके बिठाते हैं। अजीज, सबसे बड़ा नुकसान इससे ये हो रहा है कि मेरी कौम दीन से बिल्कुल जाहिल होती चली जा रही है। अल्लाह। देखिए, उनके पास ना मदरसों में आने का कोई टाइम है। जी हजरत। जुमे के दिन नमाज पढ़ने आते हैं तो कब आते हैं? जब मिंबर रसूल पर और मिंबर पर जो है वो खतीब और इमाम बैठने वाला होता है खुतबे के लिए। जी इनको ले देकर मौका मिलता है दीन सीखने का जलसों जलसों पर। में। जी हजरत। अब जलसों में भी ये माहौल आपने कायम कर लिया तो क्या करोगे भाई? क़यामत के दिन क्या किस तरीके से रब की बारगाह में मुंह दिखाओगे? कम से कम इन मेंबरों को और इन पाकीज़ा महाफिल को तो अपने इस तरह से अलग रखो। कम से कम दीन सीखने का मौका मिल रहा है तो उलमा की कसरत के साथ तकरीरें करवाकर इनको दीन तो सिखाओ। नातखानी करना है, अल्हम्दुलिल्लाह, कार सवाब है। ये तो बड़ी आसानी से लोग कह देते हैं कि हजरत हस्सान इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की सुन्नत है, हुजूर ने उनको हदिया दिया था। तो कम से कम हजरत हस्सान इब्न साबित का जो तर्स था और आपका जो अंदाज था सनाखानी का, एक बार उसको भी पढ़ लें। दीवाने हस्सान के नाम से बहुत सारे दीवान मौजूद हैं, एक बार उसका भी मुताला कर लें। अपनी बात को मजबूत करने के लिए ऐसा ना हो कि सिर्फ हजरत हस्सान इब्न साबित का नाम इस्तेमाल किया जाए। जी हजरत हस्सान इब्न साबित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जो तर्स था उस तर्स को भी इख्तियार करना चाहिए ना। जी जी बिल्कुल हजरत। पता नहीं कौन कौन से कलाम पढ़े जाते हैं, कौन कौन सा तर्ज इख्तियार किया जाता है, कौन कौन सी जो है वो क्या बोलते हैं, कौन कौन से हालात में ले जाकर के कौम को डाल दिया जाता है। तो ये सब गैर मुनासिब चीजें हैं, समझ गए आप? जी इन सारी चीजों पे जब तक रोक नहीं लगेगी अहले सुन्नत वल जमात का नुकसान ही होगा। अल्लाह ताला बस सलाह और फलाह हम सबको अता फरमाए। जी, ये जुमला हजरत अच्छा लगा आपको। ये सच्ची बात है। ये अहले सुन्नत का हजरत बहुत नुकसान है इन जैसे मामलात से। मेरे कई दोस्त आपस में ही जो है बहस कर रहे थे, इसीलिए मैंने हजरत जो है मैंने सोचा कि हजरत से जो है चलिए, अच्छा रहनुमाई ले किया ली आपने। जाए। ठीक है हजरत, दुआ कर दीजिएगा मेरे लिए हजरत। अल्लाह ताला हम सब पर फजल हजरत खास मैं रिकॉर्डिंग कर ली है, अगर आपका हुक्म हो तो सुनवा दूं लोगों नहीं, को। रिकॉर्डिंग कर लिया तो कोई ऐसी बात तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बोली भी नहीं है, जी। और बात ठीक है। ठीक है हजरत, ठीक। अच्छी बात कहीं भी पहुंची, अच्छी बात है। जी अल्लाह ताला फजल फरमाए। चलिए, ठीक। शुक्रिया। नाज़रीन इकराम, आपने रिकॉर्डिंग समाज फरमाई। आप अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। अल्लाह तबारक व तआला हम सब मुसलमानों की हिफाजत अता फरमाए, 5 वक्त नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।